الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل اللهم صل على كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مختصر حفظ و صلاة و بعد ذی وقار علماء کرام و معزز سامعین کرام بزرگ و دوستو بھائیو ساتھیو عزیزو جیڑی بات قرآن و حدیث ہے جی اہل بیت کے بارے ذکر کیتی گئی ہے ہوں انداز دی بات کتاب و سنت وچ صحابہ کرام دے بارے بھی ذکر کیتی گئی جیڑی عظمت قرآن نے اہل بیت دی بیان فرمائی ہے ہوں انداز اس عظمت قرآن نے صحابہ کرام دی بھی بیان فرمائی ہے جیڑے انداز جناب رسول کریم علیہ السلام نے اہل بیت دا ذکر فرمائے ہوں انداز امام کائنات نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ کرام کا بھی ذکر فرمایا صحابہ کرام کی عظمت بھی ایمان کا حصہ اور اہل بیت کی عظمت بھی ایمان کا حصہ ہے صحابہ اہل بیت تو جدا نہیں اور اہل بیت صحابہ تو جدا نہیں اج دی عظیم و شان کانفرنس جو کہ جواب دی ترجمان اور نمائندہ کانفرنس ہے اس کانفرنس کا جو موضوع ہے وہ عظمت صحابہ و اہل بیت ہے عنوان کو سامنے رکھنے ہوئے اپنے مختصر جہاں وقت اللہ تعالیٰ کی خاص توفیق و عنایت نال کتاب و سنت کی روشنی ہے چند گزارشات
تساں عوام تے گوش گزار کرن دا ارادہ رکھدا او باتاں جڑیاں اہل بیت دے بارے اوے باتاں صحابہ کرام دے بارے وقت بالکل تھوڑا ہے کوشش کرے سو سارے احباب متوجہ رسو تاکہ تہاڈا وقت ضائع نہ ہوئے ہلڑ بازی بے ادبی بد نظمی جڑی ہے اے نامناسب ہے پتہ نہیں کتنا کیمرے لگے ہوئے ہیں کتنا لوگوں دے موبائلوں دے ذریعے پروگرام اور کانفرنس لائیو چلایا ہوئے نا پائے اور خاص کر آپ کے زیادہ بیگانے کی نظر ہے تھوڑی کانفرنس ہے انہوں نے تھوڑے ادب کو بھی دیکھنے تھوڑے نظم کو بھی دیکھنے تھوڑے سارے معاملات سے غور کرنے این انداز نال کتاب و سنت کی محفل اس تشریف فرما ہوئے کرو کہ تھوڑا جڑا بہان ہے اندازے مجلس سے جڑا وہ لوگوں کو کتاب و سنت کی دعوت قبول کرنے دے مجبور کر دے ادب ضروری ہے نظم ضروری ہے میں بلا تمہید او باتاں تہاڈے سامنے رکھنا چاہنا کوشش میں کرے سن کہ تو کو سمجھا سکنا لیکن سمجھن دی کوشش تو سمجھ کرنی ہے جیڑی بات کتاب و سنت وچ جیڑی بات قرآن و حدیث ہے اہل بیت دے بارے ہے ہوں انداز دی بات صحابہ کرام دے بارے ہے پہلی دلیل اے ہن جیڑی بات میں تہاڈے سامنے ذکر کرن لگا اے اہل بیت دے بارے ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمائی ہے حدیث صحیح مسلم دی ہے لیکن یہ ذکر کہنا ہے اہل بیت کا خاندان نبوت کا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اصطفى کنانۃ من ولد اسماعیل واصطفى قریشا من کنانۃ واصطفى من قریش بنی ہاشم واصطفانی من بنی ہاشم امام کائنات نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا محکوم میرے اہل بیت کو میرے خاندان کو اللہ تبارک و تعالی نے چن کے دے یعنی سادہ اللہ نے انتخاب فرمائے یہ بات امام کائنات نے اہل بیت کے بارے فرمائیے کہ اہل بیت منتخب شدہ ہیں اہل بیت نبی دا خاندان انتخاب شدہ ہے امام کائنات نے فرمایا میرا خاندان میری فیملی میرا اہل بیت اللہ کریم نے چن کے دے ہی انداز دی بات امام کائنات نے صحابہ کرام دے بارے بھی فرمائیے المستدرک للحاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 633 امام کائنات نے فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی اختارنی واختار بی اصحابا فجعل لی منہم وزرا وانصارا واسحارا فمن صفاهم فعليه لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین میں پورے اشتہار کا جڑا عنوان ہے نا اندر تقاضے دی کوشش کرنا کہ تہاڈے سامنے بات رکھا جیڑی بات امام کائنات نے اہل بیت دے بارے کیتی آئی ہے وہ بات امام کائنات نے صحابہ دے بارے بھی کیتی آئی ہے آپ نے فرمایا اہل بیت بھی چنیدہ ہیں تے آپ نے فرمایا صحابہ بھی چنیدہ ہیں یعنی اہل بیت بھی انتخاب شدہ ہیں صحابہ بھی انتخاب شدہ ہیں اگلی بات تے غور کر اہل بیت دے بارے بات پہ تھی دیئے یہ دوسری بات تیرے سامنے رکھنے لگا جامع ترمذی حدیث نمبر 2375 امام کائنات نے فرمائے احب اللہ من احب حسین جیڑا بندہ حضرت حسین ابن علی نال محبت کرے اللہ تو ایسے بندے نال محبت کر یہ بات اہل بیت دے بارے اور بھی بات یہ سن یہ بھی جامع ترمذی دی حدیث امام کائنات نے فرمائے انی احبہما فاحبہما واحب من یحبہما اللہ میں حسن و حسین نال محبت کرنا تو بھی انہاں دے نال محبت کر اور میں
ਵੀ ਉਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ। ਯਾਨੀ ਇਹਨੂੰ ਹਦੀਸਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ। ਔਰ ਇਹ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਅਲ ਬੁਖਾਰੀ ਹੈ। ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਏ ਫਮਨ ਅਹੱਬਹੁਮ ਅਹੱਬਹੁਲਾਹ ਵਮਨ ਅਬਗਜ਼ਹੁਮ ਅਬਗਜ਼ਹੁਲਾਹ। ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਬੌਜ਼ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦੁਨਾ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾ, ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹੱਬਬ ਉਬੈਦਾ ਕਾ ਹਾਜ਼ਾ ਯਾਨੀ ਅਬਾ ਹੁਰੈਰਾ ਵਾ ਉਮਹੁ ਇਲਾ ਇਬਾਦੇ ਕਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਵਾ ਹੱਬਬ ਇਲੈਹਿਮ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ। ਐ ਅੱਲਾ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ, ਇਹਦੀ ਅੰਮਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ। ਜਿਵੇਂ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਬਾਤ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਅਜ਼ਹਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਈ ਹੈ, ਉਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਚੁਣੀ ਦੇਣ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਹਨ, ਇਵੇਂ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਵੀ ਚੁਣੀ ਦੇਣ ਸਹਾਬਾ ਵੀ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਜਿਵੇਂ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ, ਇਵੇਂ ਆਪਣੇ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ। ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆ ਇੱਕ ਵੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਜਰਾ, ਬੜੀ ਕੀਮਤੀ ਬਾਤ ਵੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬੈਠੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਏ ਅਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਜਾਮੇ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਅਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦਾ ਸ਼ਬਾਬ ਅਹਲ ਜੰਨਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਇਹ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰੀ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਨਾਬ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਸਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ, ਹੁਸੈਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਾ ਗਿਆ ਦਾ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੀ ਬਾਤ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਾਹਬੇ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਾਮੇ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਥੇੜ ਉਮਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਹੈ, ਅਥੇੜ ਉਮਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਹੈ, ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਜ਼ਾਨ ਸੈਯਦਾ ਕਹੂਲ ਅਹਲ ਜੰਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਅਵਲੀਨਾ ਵਲ ਆਖਰੀਨਾ ਇਲਾ ਨਬੀਨਾ ਵਲ ਮੁਰਸਲੀਨ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੇ ਤਕਸੀਮ ਨੇ ਕੀਤੀ ਓਏ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਫੰਗੀਆ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨ ਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਤਬਾ ਤੇ ਰੁਤਬਾ ਤੇ ਦਰਜਾ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਦਰਜਾ ਤੇ ਰੁਤਬਾ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ। ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਤਲਬ ਜੁਮਲੇ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅਧੇੜ ਉਮਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਹੈ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਜਨਾਬੇ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਜਨਾਬੇ ਉਮਰ, ਇਹ ਜੰਨਤ ਅਧੇੜ ਉਮਰ ਲੋਕੇ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋ ਸਰ। ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਰਦਾਰੀ ਹੈ, ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਰਦਾਰੀ ਹੈ, ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਚੁਣੀਦਰ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ, ਇੰਤਖਾਬ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਸਹਾਬਾ
سنتے نہ دیو بڑی مشہور و معروف آیت کریمہ ہے جڑی آل بیت دے بارے بابی سپارہ ہے سورت انا سورت عذاب ہے اللہ تعالی آل بیت دا ذکر فرمیندے وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى واقمنا الصلاۃ پہلی بات ہے بھائیو زہبا انکم الرجس آل بیت کے اللہ پلیتی دور کرنا چاہتے دوجی بات بھائیو تہرا قوم تطہیرا اللہ تو خود تطہیر دی چادر پاوانے چاہتے اوئے اللہ دی قسم جا کے ادا کیا بات اللہ نے اصحاب رسول دے بارے کی صحابہ کرام دا مقام بھی آتا ہے
جیڑی بات آل بیت بارے ہوا بات بولو بھائی صحابہ دے بارے جیڑی بات آل بیت بارے ہوا کنڈے کنڈرا اتنے کون پنجویں دلیل دیوان لگا محترم قاری حنیف ربانی صاحب ذکر کر گئے خیبر دا میں تفصیل اج نہیں وجنا چاہندا خیبر دا میدان ائی کنڈے کھوندرا جملے سنائے جڑے ویلے جہاد دی واری آئی اے اوتھا پہلا نمبر اہل بیت دا ذکر ہے جڑے ویلے جہاد دی واری آئی اے جڑے ویلے جہاد دی امامت دی واری آئی اے آپ نے فرمایا لا او تین نر رایا تھا کل جھنڈا اوپرے سا یعنی امام کائنات نے حضرت علی کو جھنڈا دیتا اللہ پاک نے علی کے ہاتھ تے خیبر کو فتح فرمایا جیڑے مرحبا سامنے آیا مرحبا کہ میں مرحبا تے کو دنیا جان دیے اج تک دنیا دی کشتی دا میدان دا کوئی پہلوان میرا مقابلہ نہیں کر سکیا تے ایڈو جواب آیا ان الذی سمتنی امی حیدرا اگر تو خیبر رہی تو میں او جدا نام میں حیدر رکھا میں حیدرا میں حیدرا میدان چتریا اہل بیت دا چشم و چراغ حضرت علی حیدر اتریے ایک تلوار دے حملے نال مرحب کو ٹکڑے کر دیتا نے جڑے ویلے جہاد دی امامت دے میدان دی واری آئی ہے پہلا نمبر اہل بیت دا ایہو طریقہ جڑے ویلے مصلی دی امامت دی واری آئی ہے جڑے ویلے مصلی دی امامت دی واری آئی ہے جڑے ویلے مصلی دی امامت دی جملے اگر تساں سنو دل نال تے میں بولے نہ تے جھوٹی توجہ ہے بھائی توجہ ہے جہاد میدان دی واری آئی امامت جہاد وچ حضرت علی آل بیت کو نصیب ہوئی ہے جڑے ویلے مصلی امامت دی واری آئی ہے ادھر دیکھو اوئے ادھر دیکھو آپ نے وضو واسطے پانی منگوائے کسی تاری بل پانی منگوائے کسی تاری بل پانی منگوائے کسی تاری فرمایا عائشہ کتا ہے جی آقا میں حاضر فرمایا بابے ابو بکر کو آخ لوگیں کو نماز امامت کرا چھوڑے حضرت امو عائشہ جن بابے دا دل بڑا نرم ہے تو آنے ہوں جیت پر مسلح دے میرے بابے دی ضرورت نہیں تھی ہونے حضرت عمر کو آخ ہو جاؤ اے سیار کوٹی ہو آج دی کانفرنس دا نچوڑ پیا جسے دائے وے امام کائنات نے فرمایا عائشہ چھوڑ کے اگر کہیں بے کو مسلح امامت آتا تے یا اللہ ہو ظالکا یا اللہ ہو ظالکا مسلح امامت کہیں بے دا کھڑ کے نمازا پڑھا منا عرشان تے میں اللہ کو چمنا نہیں پیا لگا میں کی میں آتا اللہ بھی نہیں پیا منے گا جہاد دی امامت جب پہلا نمبر اہل بیت دا انہیں تا شریعت کے مصلی دی امامت جب پہلا نمبر صحابہ دا جیڑی بات اہل بیت دے بارے آئی ہوا بات بولو بھائی بات صحابہ دے بارے ہوا بات یہ ہوں ستویں بات تے غور کر حضرت علی پاک دی واری آئی آپ نے فرمایا میرا علی مونجا کیوں تھی نہیں تو ایویں جیویں حضرت ہارون گرڑے کی ایویں میرے نزدیک جیویں حضرت ہارون امام کائنات نے فرمایا انت منی بے منزلت ہارون میں موسیٰ نال فرمائے نے اللہ انہو لا نبی عبادی لیکن یاد رکھی اوہیں درجہ نہیں پیدا جی میں حضرت ہارون دا صرف پھر پیے زیادہ پیا جو جی میں اوہوں دا پھرا انہیں تو میرا پھر آئیں لیکن نبوت دی بات نہیں کیونکہ میرے بات کوئی نبی نہیں آمنا اوہ جی میں امام کائنات نے حضرت موسیٰ کلیم دے پھرا حضرت ہارون دے نال آل
بارے بھی دیتی آئی. آپ نے فرمایا لو کان نبی ان بعدی لکان عمر ابن الخطاب. میرے بعد اگر کئی نبی نے آنا ہو گیا تے عمر بن خطاب آ گیا. اٹھائی امام کائنات نے حضرت علی دی تشبیہ تے مثال حضرت ہارون نال دے کے نبوت دی نفی کیتی ہے. اتھاں آپ نے فرمایا اگر اللہ پاک نے نبوت دا تاج پوا گیا حضرت عمر کو پوا گیا. اونچی جواب نے او جڑی بات اہل بیت دے بارے ہے ہوا بات یہ حال گونج سی تے میں تھوڑی جان چھوڑے سا. سارے دی آواز اگر نہ آئی تو میں والی تقریر سنے سا. سارے دی آواز آوے بھائی جڑے جڑی بات اہل بیت دے بارے ہے ہوا بات یہ جواب ہے تے بندہ ہی نہ ٹھیک ہے. اوکے خرچہ پرچا نہ کرو تو اپنا پیسہ دو. اوے اپنی ایمانی ضرورت دا جواب لو. جیڑی بات اہل بیت دے بارے آئی سارے جواب لو اوہ بات صحابہ کرام دے بارے آئی حضرت علی نبی دے دمادن اے اہل بیت چن تے جڑے ویلے صحابہ دی واری آئی صحابہ نبی دے دورے دمادن حضرت عثمان دورے دمادن. جیڑی بات اللہ اللہ فرمائے دے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. خدا دے دین نو دنیا تے چمکایا صحابہ نے. خدا دے دین نو دنیا تے چمکایا صحابہ نے. لکھاں بلیاں تے پھٹکیاں نو راہ لایا صحابہ نے. چلو بھائی تھوڑا یہ جذبہ تو آؤ نا کہیں ملے سارے پاس ہے سوال تو آپ کو کینے جواب نہیں دے. ایک بار آپ کو سبحان اللہ سارے دور لگا دے سبحان اللہ. خدا دے دین نو دنیا توجہ میرے والے خدا دے دین نو دنیا خدا دے دین نو دنیا تے چمکایا صحابہ نے. لکھاں بھولیا تے پھٹکیاں نو راہ لایا صحابہ نے. خدا دے دین نو دنیا خدا دے یار مدنی دے خدا دے دین دے دائی سپاہی یار مدنی دے جنی قرآن وچ مذہب سنائی یار مدنی بہر پر کو کفر وچ رب بہر پر کو کفر وچ رب منوایا صحابہ نے. خدا دے دین نو دنیا تے چمکایا صحابہ نے. لکھاں بھولیاں تے بھٹکیاں نو راہ لایا صحابہ نے. خدا دے دین نو دنیا زباں مجبور ہے مجبور مجبور ہے مجبور آخن تو نہیں رک دی زمانے تے کتی کر دی صحابہ دی نہیں چپ دی سلا رب تو سلا رب تو رضا مندی دوا پایا صحابہ نے. لکھاں بھولیاں تے بھٹکیاں نو راہ
رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعان سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. سارے جواب نے جڑی بات شریعت آل بیت بارے ہے اوہ بات شریعت جڑی بات شریعت صحابہ دے بارے ہے اوہ بات شریعت. واخر دعوانا